अस्सलाम वालेकुम। आज मैं इधर ये हाई कोर्ट फिर रहा हूँ। ये देखें, ये हाई कोर्ट में ही फिर रहा हूँ इस वक्त। तो बड़े बड़े लोगों के जी सॉफ्टवेयर अपडेट हो गए। आप यकीन करें, जो बड़े फ़ख्र से कहते थे ना इधर कि असी जी PTI दे जलसे जा रहे हैं, तो ये है वो है, तो उन लोगों से मैंने पूछा है कि जी वो बताओ जलसे का क्या है। कहते जी सानू तो पता ही नहीं, असी तो उत्थे गए ही नहीं। हर बंदा इनकार कर रहा है। जैसे इमरान न्याजी ने रात को इनकार किया है ना कि मेरा उन लोगों से कोई ताल्लुक़ नहीं है, जो ये निकले हैं ये तो PTI के लोग ही नहीं थे। उसको तो खैर लोगों ने आईना दिखा दिया है कि जनाब अगर वो ये PTI के नहीं थे, हिसान न्याजी और ये, तो फिर ये कौन थे। तो इधर मैंने देखा है ये हाई कोर्ट में जो PTI के बड़े दलेर मेंबर समझे जाते थे ना, सब कहें जी साढ़ा तो कोई ताल्लुक ही नहीं सी जी, असी तो जलसे गए ही नहीं जी, असी तो जलूस गए ही नहीं। तो ये इस वक्त ये सूरत हाल हो गई है PTI की। आप भी अपने महल्ले से किसी से पूछेंगे ना कि ओ सर जी तुसी तो PTI दे सो, तो कहेंगे नहीं जी असी तो बस इंजी फलाने दी वजह तो गए सां, वो दोस्त सी वो सानू नाल लै गया, साडा उहदे नाल कोई ताल्लुक नहीं है। ए खबरां आ रही हैं। ये बड़ी बात है सर जी। मैंने आपको रात को मुबारकबाद दी है कि शुक्र करें कि फितने का ख़ात्मा हो रहा। ऐसा माहौल बन गया है कि अब फितने को कोई जनाब वो अपनाने को या उसको ओन करने को तैयार नहीं है। ठीक है, ये बहुत बड़ा माहौल बन गया है पब्लिकली भी। ये मैं तो अभी वकीलों के इंटरव्यू करके आ रहा हूँ ना, जिन्होंने कहा जी कि हमारा कोई ताल्लुक नहीं है PTI से। लो जी, अभी ये एक और मुझे इतना सीनियर मेंबर जो है वो मिला है PTI का, तो मैंने कहा सुनाओ। कहते फ़िलहाल तो असी साइड पे हैं जी। कोई बंदा अब इसको अपना कहने को तैयार नहीं है। ये बड़ी अच्छी बात है। कोई बंदा इस वक्त, जैसे न्याजी ने लोगों को डिसओन किया है ना, डिसओन का मतलब है कि न्याजी ने कहा जी मेरा तुहाडे नाल ताल्लुक नहीं, वो हुण कह रहे हैं कि साडा न्याजी नाल कोई ताल्लुक नहीं हैगा। हाँ जी, अब ये दिन भी आने थे सर जी। अभी एक बंदे ने मुझे कहा है कि सर जी तुसी वो मिसाल दी है ईसा अलैहिस्सलाम दी। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने पतरस नूं कहा सी ना कि तू मेरा इनकार करेगा, सुबह होने तो पहले 3 दफ़ा करेगा। आप यकीन करें, मैं इधर कोई 6-7 वकीलों को मिला हूँ और मैंने यही बात की है। उन्होंने कहा जी साडा हाँ जी, तो मैं आपको ये बता रहा था कि बीच में थोड़ी सी वीडियो की आवाज़ ज़रा डाउन हो गई है। मैं आपको यही बता रहा था कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि जैसे इमरान खान ने इनकार किया है ना कि मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, आम आवाम भी यही कह रही है कि साडा PTI के नाल कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा आप कोई इलेक्शन ये वो सारी चीज़ें भूल जाए। अब अपनी जान बचाने के, जान बचाना फ़र्ज़ है, ठीक है ना जी, वो उसके पीछे सारे पड़ गए हैं। और अभी इसी वीडियो के दौरान ही जनाब ये ख़बरें आ रही हैं, उसकी डिटेल तो मैं आलादा बताऊंगा कि जनूबी पंजाब से जहाँ पे जहांगीर तरीन साहब जो है वो एक्टिव हो गए हैं, वो बहुत बड़ा धड़ा जो है आज ऐलान करने लगा है कि साडा PTI नूं सलाम है और साडा PTI दे नाल कोई ताल्लुक नहीं है, असी तो उन्होंने जानते ही नहीं। कसम चुकवा लो, असी नहीं जानते PTI नूं, क्योंकि सर जी उन्होंने काम ही ऐसा किया है गंदा। कोई गंदा काम करता है तो अपना कई दफ़ा बेटा भी बाप को कहता है जी मेरा कोई नहीं है, इन्हू ले जाओ ले जाओ। जो बहादुर बाप होते हैं ना वो कहते हैं इन्हू ले जाओ थाने, ये मेरी गल नहीं सी मनदा। तो यही हाल इमरान का हुआ है। अब सारे जो है वो जिन्होंने टिकटें ली हुई हैं, खर्चे किए हुए हैं, सारे वही लोग थे। इलेक्शन का मौका है, इसके ऊपर मैं कह रहा हूँ छोटी सी जमात भी कोई हो तो वो बंदे निकाल सकती है। हमारे इधर वकीलों के जब इलेक्शन हो रहे होते हैं ना, तो कोई किसी का वालिद फौत हो जाता है या कोई वकील फौत हो जाता है, तो उसमें बड़े लोग जाते हैं। इलेक्शन का मौका होता है ना वोट लेने के लिए, तो अगर वो आम दिनों में फौत हो वहाँ 10 वकील भी नहीं पहुँचते। यही हाल सबका है।
الیکشن کا دور تھا، ٹکٹیں تقسیم ہوئی تھیں، سارے لوگ جوش و خروش سے نکل آئے. اور اب جو عمران کا یہ کہنا، آج عمران خان نہیں گیا نا یہ اس میں، ہائی کورٹ نے اس کو کہا تھا کہ جناب آپ نے شامل تفتیش ہونا ہے اور جو ضمانت ہے وہ کینسل کرائی جا سکتی ہے یہ نیب کی طرف سے. تو نیب والوں کو چاہیے کہ آج عمران نیازی نہیں گیا اور تعمیل کے باوجود نہیں گیا تو اس کی ابھی وہ پٹیشن فائل کریں اور اس کو وہاں سے ہی گرفتار کروائیں. عدالتیں ابھی بھی جو کچھ عدالتیں ہیں ان کو ریلیف دے رہی ہیں، لیڈیز کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن جو یہ سارے چھوٹتے جا رہے ہیں نا، یہ تو سر نظر بند تھے. جو اصل جو 4000 پکڑا گیا نا ان میں سے کوئی نہیں چھوٹے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں، ان میں سے کوئی بھی نہیں چھوٹے گا. تو یہ صورتحال ہے. اور اس میں اب جناب جو تازہ خبر ایک اور بریکنگ آپ کو بتا رہا ہوں، جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے لوگ ابھی پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے ہیں، اور جب تک یہ آپ کے پاس یہ ویڈیو آئے گی وہ پریس کانفرنس، اگلی ویڈیو پریس کانفرنس کی بتاؤں گا کون کون لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں. چھوڑ چکے ہیں جو ہزاروں لوگ چھوڑ چکے ہیں جو تھے، وہ بغیر اعلان کے، جو محلے کا ناظم ہے یا چیئرمین ہے یا یونین کونسل کا ہے وہ بھی چھوڑ گیا. تو وہ اس نے کوئی اعلان تو نہیں نہ کرنا، اعلان تو ہوتا ہے لیڈروں کے. فواد چودھری باہر آیا ہے، اس نے کوئی بیان دیا نہیں نہ دیا، وہ دے گا ہی نہیں. شاہ محمود قریشی نے آج باہر آیا ہے، وہ یہ ساری اب پلانیں کر رہے ہیں کہ یار -1 فارمولہ نکالو اور جو دہشت گردی کے جن کے اوپر پرچے ہیں احسان نیازی وغیرہ ان کو بھی نکالو، اور باقی جو بچی کچی پارٹی ہے اس کا جو ہے نا ہم وہ کریں، کیونکہ ان پارٹیوں کے پاس فنڈ ہیں، دفاتر ہیں، سارا کچھ ہے. تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ضائع نہ ہو جائے نا، یہ ضائع نہ ہو جائے، تو وہ کر رہے ہیں. باقی شام تک آپ دیکھ لینا، آپ بڑی اپڈیٹ آئیں گی. بہت جیسے بارش ہوتی ہے تو ہر جگہ آ جاتی ہے نا، نمی آ جاتی ہے، یہ ایسے ہی آ رہی ہے. یہ سب کا سب کیا دھرا نیازی کا ہے، نیازی کی انتہا پسندی. میں یہ ٹکٹ خود بانٹوں گا. اس کی وجہ یہ نہیں ہوتا کہ وہ کوئی بڑا عقل ایک کل ہے. شاہ محمود قریشی جیسے لوگ بھی اور شیدہ ٹلی اور فواد چودھری، ہاں جی ہاں تسی ونڈو جی، اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں نے پیسے اکیلے نے کھانے ہیں. یہ جو بوریاں بھری ہوئی پیسوں کی پڑی ہے نا، یہ میں نے اکیلے نے کھانی ہے. وہ کوئی میرٹ نہیں ہوتا. وہ بعد میں دیکھیں 15 بندوں کے جی ٹکٹ واپس، پھر دوسرے دے دیے. تو کمیٹی ہوتی ہے، پوری جتنی جماعتیں ہوتی ہیں اس میں کمیٹی ہی ٹکٹیں بانٹتی ہے، کمیٹی کے پاس ہی مکمل اختیارات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو نیازی چونکہ ان چیزوں کے خلاف ہے، وہ مشاورت کے خلاف ہے، وہ پورا ڈکٹیٹر ہے، ہٹلر والی پالیسی ہے اس کی. تو اب وہ اس کے کام آ رہی ہے. سارے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں اور دھڑا دھڑ جا رہے ہیں. جس طریقے سے دھڑا دھڑ آئے تھے اسی طریقے سے جا رہے ہیں. وہ ایک ٹیچر جو ہے نا وہ اپنے سکول کے بچوں کو جو ہے نا وہ پڑھائی کے دوران ڈنڈے مار رہا تھا. تو کوئی اوپر سے بندہ آیا، انہوں نے کہا سر جی ڈنڈے کیوں مار رہے ہو اسٹوڈنٹ نو؟ کہتا ہے جنج پڑھے ہیں اونج پڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. جنج اے پارٹی بنی سی، اونج ہوں واپس جا رہی ہے. انہی قدموں پہ واپس جا رہے ہیں سارے لوگ. جن قدموں پہ آئے تھے نا انہی قدموں سے واپس جا رہے ہیں. اور یہ بالکل، میں پہلے بھی 1-2 دفعہ مثال کے، ایک کوئی درخت ہوتا ہے وہ دنوں میں ایسے بڑا ہو جاتا ہے تو ذرا سی ہوا چلتی ہے نا وہ اس کی جڑیں اکھڑ کے تو پرے ہو جاتی ہیں اور وہ فوت ہو جاتا ہے. تو پی ٹی آئی کا اس وقت یہ مرحلہ ہے. ٹھیک ہے. اب عمران خان کے لیے جناب ابھی تو یہ ہم نے کل کہا تھا کہ 24 گھنٹے اس کے پاس ہیں. ابھی جو لسٹ آئی ہے نا 13 FIR درج ہو گئی. میں اس میں بڑی آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں. 13 FIR درج ہو گئی ہیں، جن میں وہ 13 FIR آرمی ایکٹ کے تحت جن کا نام ہوگا. اور ان میں آپ کہیں گے کیڑے کیڑے نے، ان میں آپ کو یہ بتا دوں سر فہرست عمران خان مانی دا نام ہے. ٹھیک ہے. عمران خان دا نام ہے سر فہرست. تے باقی سارے بچ نال نے، باقی تو سارے ہی نال نے نا. میں تھے تے ڈھول میرے نال ہے. ٹھیک ہے. تے ساری یہ چیزیں ہیں. اب حالات خراب ہیں، اللہ رحم کرے ملک پہ. ہم تو ملک کی سلامتی کی بات کرتے ہیں، یہ مانی وغیرہ مینٹل یہ تو آنے جانی چیز ہے، لیکن اس نے پارٹی کا بھٹا بٹھا دیا ہے. اور جو پارٹی لوگوں نے بنائی تھی اور وہ ہے جو سیریس تھے،
اس نے مزہ لے لیے، وزیر اعظم ہونے کا مزہ لے لیے، بس اس نے اور کیا مزے لینے ہیں۔ تو یہ حالات ہیں دوستو، پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں اور آپ کو خوشخبریاں دیتے ہیں کہ جناب ایوی گیا تو ایوی گیا، ٹھیک ہے۔